السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے اور آپ سب کی دعاؤں سے الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ اور میں اس ویڈیو میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دو واقعات بیان کرنے والا ہوں، جن میں ایک عبدالعزیز کے پیدا ہونے اور دوسرا دودھ میں پانی ڈالنے کا ہے۔ بہت ہی دلچسپ ویڈیو ہے، اینڈ تک دیکھیے گا۔ شاید یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کے دل میں دو ہی حسرتیں پیدا ہوں، ایک یہ کہ کاش میں بھی حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ العزیز جیسا بن جاؤں، اور دوسری کاش میں ان کے دور میں پیدا ہوا ہوتا۔ ان کے دور میں پیدا ہونا تو ممکن نہیں ہے، لیکن ہم ان جیسا بننے کی کوشش ضرور کر سکتے ہیں۔ ناظرین، خلیفہ عادل امیر المؤمنین حضرت سیدنا ابو حفص عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 61 ہجری یا 63 ہجری میں مدینہ المنورہ زادہ اللہ میں آنکھ کھولی۔ سیرت ابن جوزی۔ حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے والد ماجد حضرت سیدنا عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ سرزمین عرب کے معزز ترین خاندان قریش کی مایہ ناز شخصیت تھے۔ 20 برس سے زائد عرصہ مصر کے گورنر رہے۔ حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نانی جان کا امیر المؤمنین امام العادلین حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بہو بننے کا واقعہ بھی بہت دلچسپ ہے۔ چنانچہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اپنی رعایا کی خبر گیری و حاجت روائی کے لیے اکثر رات کے وقت مدینہ منورہ زادہ اللہ مدد کے لیے دورہ فرمایا کرتے تھے کہ کہیں کوئی مصیبت زدہ یا مظلوم منتظر تو نہیں ہے۔ حضرت سیدنا اسلم رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ ایک رات میں بھی مدنی دورے میں امیر المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمراہ یعنی ساتھ تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ تھک کر ایک جگہ بیٹھ گئے اور ایک مکان کی دیوار سے ٹیک لگا لی۔ اچانک ایک آواز سناٹے کو چیرتی ہوئی آپ کے کانوں سے ٹکرائی۔ بظاہر وہ خسر پھسر ہی تھی، مگر ماحول کی خاموشی کی وجہ سے صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس گھر میں ایک عورت اپنی بیٹی کو بیدار کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، بیٹی اٹھو اور دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دو۔ کچھ وقفے کے بعد لڑکی کی آواز سنائی دی، امی جان، کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ امیر المؤمنین حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ اعلان کروایا ہے کہ کوئی بھی دودھ میں پانی نہ ملائے۔
माँ ने कहा, इस वक्त अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और ऐलान करने वाले तुम्हें कहाँ देख रहे हैं, जाओ और दूध में पानी मिला दो। मगर बेटी साफ इनकार करते हुए कहने लगी, अम्मी जान, अल्लाह जल्ला जलालुहू की कसम, ये मुझसे नहीं हो सकता कि मैं लोगों के सामने तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इताअत गुजारी करूं और तन्हाई में नाफरमानी करूं। हज़रत सैयदना असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अमीरुल मुमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने माँ बेटी की गुफ्तगू सुनकर मुझसे फरमाया, असलम, इस मकान को अच्छी तरह पहचान लो। फिर हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सारी रात इसी तरह गलियों में दौरा फरमाते रहे। जब सुबह हुई तो मुझे उस मकान के मकीनों रहने वालों की मालूमात के लिए भेजा गया। मैंने मालूमात की तो पता चला कि इस घर में एक बेवा औरत अपनी बेटी के साथ रहती है। मैंने बारगाह खिलाफत में हाजिर होकर अपनी कारकर्दगी पेश कर दी। हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने तमाम बेटों को जमा करके दरियाफ्त फरमाया, यानी पूछा, क्या तुम में से कोई शादी करना चाहता है? हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सैयदना अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि हम तो शादीशुदा हैं, लेकिन तीसरे बेटे हज़रत सैयदना आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शादी के लिए रज़ामंद हो गए, यानी राज़ी हो गए। चुनांचे हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस लड़की के घर अपने शहजादे से शादी के लिए पैगाम भेजा, जो उनकी तरफ से कबूल कर लिया गया। शादी खाना आबादी हो गई। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के करम से उनके यहाँ एक खुशकिस्मत बेटी पैदा हुई। फिर जब उसकी शादी हुई तो उसके बतन से, उसके पेट अक़दस से उम्र सानी यानी हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अलैहि रहमतुल्लाहि अज़ीज़ की विलादत हुई, यानी पैदा हुए। नाज़रीन, देखा आपने कि दूध में पानी मिलाने से नसीब मुबल्लिगा को उस नेकी का कैसा उम्दा सिला मिला कि एक तरफ अमीरुल मुमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहू और नानी होने का शर्फ हासिल हुआ। अल्लाह जल्ल जलालुहु की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी भी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। आमीन बिजाहिन नबिय्यिल अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। उनकी खिदमत में शेर हाजिर है, बना दे मुझे नेक नेकों का सदका, बना दे मुझे नेक नेकों का सदका, गुनाहों से हरदम बचा या इलाही। इबादत में गुज़रे मेरी ज़िंदगानी, इबादत में गुज़रे मेरी ज़िंदगानी, करम हो करम या खुदा या इलाही। इस सबक आमोज़ हिकायत से हमें एक ये भी सबक मिला कि अगर वालिदैन खिलाफ शरीयत हुक्म दें, मसलन झूठ बोलने,
حرام روزی کما کر لانے یا داڑھی منڈانے کا کہیں تو یہ باتیں نہ مانی جائیں، چاہے وہ کتنے ہی ناراض ہوں۔ آپ نافرمان نہیں ٹھہریں گے، بلکہ اگر ان کی خلاف شریعت باتیں مان لیں گے تو خدائے حنان و منان عز و جل جلالہ کے نافرمان قرار پائیں گے۔ ناظرین، سرکار مدینہ سلطان باقرینہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان باقرینہ ہے، لا طاعۃ فی معصیۃ اللہ انما الطاعۃ فی المعروف، یعنی اللہ عز و جل کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت جائز نہیں، اطاعت تو صرف نیکی کے کاموں میں ہے۔ ناظرین، اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں، جائز باتوں میں والدین کی اطاعت فرض ہے، اور اگر وہ کسی ناجائز بات کا حکم دیں تو اس میں ان کی اطاعت جائز نہیں ہے۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو فالو کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ، سبسکرائب ناؤ۔ اللہ حافظ۔